बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ऑल व्यूवर्स एंड स्टूडेंट्स। यूट्यूब पे आप अपना प्रोग्राम एजुकेशन फॉर ऑल देख रहे हैं और प्रोग्राम के साथ हूँ मैं फरजाना फैज़। व्यूवर्स एंड स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल हम वर्ल्ड्स फास्टेस्ट लर्निंग एंड मेमोराइजेशन टेक्निक्स के मुतालिक प्रोग्राम कर रहे हैं और हम नई नई टेक्निक सीख रहे हैं ताकि हमारी स्टडी में ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित हो और हम भी बहुत कम वक्त में चीज़ों को लर्न करें और मेमोराइज़ करें ताकि एक अच्छा रिज़ल्ट हासिल करने में कामयाब हों। तो इसी सिलसिले में आज ये प्रोग्राम जो है इसमें हम एक नई टेक्निक सीखेंगे जिसका नाम है SQ3R। ये SQ3R लर्निंग एंड मेमोराइजेशन का जो टेक्निक है ये सबसे पहले 1946 में रॉबिन्सन, एक फ्रेंच साइंटिस्ट था, उसने इंट्रोड्यूस कराया और उसने बताया कि इस तरीके को इस्तेमाल करने के बाद हमारी लर्निंग में, हमारी मेमोराइजेशन में बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो सकता है। जैसा कि आपको नज़र आ रहा होगा कि ये जो टेक्निक है ये SQ3R ये दो हिस्सों में डिवाइडेड है, जिसका पहला पोर्शन जो है वो SQ पे कंसिस्ट करता है जबकि दूसरा 3R पे बेस करता है। तो ये SQ है क्या, इसको पहले हम समझेंगे। पहले पोर्शन को S से मुराद यहाँ पर सर्वे है। S स्टैंड फॉर सर्वे और इस सर्वे का मतलब ये है कि कोई भी बुक हम जो पढ़ने जा रहे हैं, रीड करने जा रहे हैं, स्टडी करने जा रहे हैं, उसमें जो डिफरेंट चैप्टर्स होते हैं, सबसे पहले सर्वे में हम ये देखेंगे कि इस चैप्टर में कितनी मेन हेडिंग्स हैं। ये तो टेक्स्ट है, इसके अलावा टेक्स्ट के अलावा दूसरी जो विजुअल चीज़ें होती हैं जैसे ग्राफ है या डायग्राम्स हैं, कोई पिक्चर है, चार्ट है या फ्लो चार्ट है, हम उसको भी नोट करते जाएंगे। अच्छा, ये सर्वे जो है किसी भी चैप्टर का जब आप करते हैं तो ये 4 से 5 मिनट तक ही इसका टाइम पीरियड होना चाहिए। इससे ज़्यादा टाइम आपने सर्वे में एक चैप्टर के लिए कभी भी ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है। अच्छा, इसके बाद जो फर्स्ट पोर्शन यानी पहले हिस्से का जो दूसरा लेटर है वो Q है। यहाँ पे Q स्टैंड्स करता है फॉर क्वेश्चनिंग। क्वेश्चनिंग का से मुराद हमारी यहाँ पर वाई, हु, वेयर या हाउ, कुछ भी क्वेश्चन जो कि हमारे दिमाग में या टॉपिक से कंसर्न जो भी क्वेश्चन बनते हैं वो होते हैं। तो यहाँ पे सबसे का क्वेश्चनिंग मालूम करने का तरीका ये है कि जैसे आप सबको मालूम है कि जब चैप्टर ख़त्म होते हैं तो उसके आखिर में कुछ क्वेश्चंस दिए हुए होते हैं। आप 5 ईयर या 10 ईयर्स के जो पास्ट पेपर्स हैं उनको रिव्यू करें, उसमें से आप देखें, पेपर एनालाइज करके देखें कि कौन कौन से वो क्वेश्चंस हैं जो इस टॉपिक से, इस चैप्टर से रिलेटेड हैं और इस साल एग्ज़ाम, बोर्ड के एग्ज़ाम में या किसी भी एग्ज़ाम में आ सकते हैं। तो उन क्वेश्चन को आप सबसे पहले प्री रिव्यू कर लें ताकि वो आपके माइंड में सेफ हो जाए और जब वो आप चैप्टर पढ़ें तो चूँकि वो क्वेश्चन आपके माइंड में होंगे तो जब आप चैप्टर को रीड करेंगे, स्टडी करेंगे तो साथ साथ आप देखेंगे कि उन क्वेश्चंस के जो आंसर्स हैं, कंसर्न्स आंसर्स हैं, वो आपको मालूम होते जाएंगे और इस तरह से आपकी लर्निंग बहुत अच्छी हो जाएगी और साथ साथ आपकी मेमोरी में भी सेफ होती जाएगी। अब हम ये जो टेक्निक है SQ3R, इसका जो दूसरा पोर्शन है उसको हम देखते हैं कि 3R से यहाँ क्या मतलब है। 3R का मतलब 3 R हैं यानी R1, R2 और R3। अब इन आर्स को हम देखेंगे कि R1 का क्या मतलब है, R2 का क्या है और R3 का क्या है। R1 से यहाँ मुराद
ریڈنگ ہے، یعنی سمپل ریڈنگ میتھڈ یا اسٹڈی میتھڈ. اس میں کرنا یہ ہے اسٹوڈنٹس آپ نے کہ آپ کے پاس کوئی بھی پین یا ہائی لائٹر ہونا چاہیے، تاکہ جب آپ اس چیپٹر کو ریڈ کر رہے ہیں، اسٹڈی کر رہے ہیں، تو اس میں جتنے بھی امپورٹنٹ فیکٹس آتے ہیں، چاہے وہ ٹیکسٹ کی شکل میں ہوں یا میتھمیٹیکل ٹرمز میں ہوں یا ویژول کی شکل میں ہوں، آپ ان کو انڈر لائن کر لیں. ان کو آپ یاد نوٹ کرنے کے لیے آپ ان کو ہائی لائٹ کر لیں، تاکہ بعد میں وہ آپ کو یاد رہے کہ یہ فیکٹس جو ہیں یہ اس چیپٹر کے بہت زیادہ امپورٹنٹ تھے. یہاں R2 سے مراد ریسائٹ یا ریکارڈنگ ہے. ریسائٹ کا اگر ہم اردو میں ترجمہ کرتے ہیں تو اس کا ترجمہ ہوتا ہے قرأت کرنا. قرأت ہم سب مسلمان ہیں اور قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں. قرأت سے مطلب یہ ہوتی ہے کہ آپ کسی چیز کو اتنی بلند آواز میں پڑھیں کہ وہ آواز آپ کے کان تک ضرور پہنچے. جب بھی کان تک ضرور پہنچے. ہم جانتے ہیں بڑی اچھی طریقے سے کہ جب ہم اپنی اسٹڈی کے دوران ایکٹیو لرننگ کا طریقہ اپناتے ہیں تو اس کے ذریعے وہ چیز نہ صرف ہمیں بہت اچھی طرح سمجھ میں آتی ہے بلکہ ہماری میموری میں بھی سیو ہوتی ہے. تو ایکٹیو لرننگ کے لیے آپ نے کرنا یہ ہے کہ جتنے زیادہ آپ کے سینسز یوز ہوں گے اتنی زیادہ آپ کی ایکٹیو لرننگ زیادہ اچھی ہوتی ہے. تو جب قرأت کرتے ہیں ہم تو اس وقت ہم دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں اور بول رہے ہوتے ہیں، لیکن قرأت میں ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں، بول رہے ہوتے ہیں اور کانوں سے سن رہے ہوتے ہیں. تو اس وقت ہمارے 3 سینسز کام کر رہے ہوتے ہیں. جب ہم آتے ہیں R3 کی طرف، R3 اسٹینڈ فار ریویژن. دیکھیں آپ نے سمپل پہلے ریڈ کیا، چیزوں کو نوٹ ڈاؤن کیا آپ نے، چاہے وہ ٹیکسٹ تھی یا میتھمیٹیکل ٹرمز تھی یا ویژول تھی. اس کے بعد آپ نے اس کو ریکارڈ یا ریسائٹ کے ذریعے انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کی اور اس کو آپ نے سمجھا اچھی طرح. اب آپ کا یہ جو اسٹیج ہے یہ آخری اسٹیج ہے. اس میں آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب آپ کو یاد ہو گئی وہ کویسچنس کے جو آنسر ہے وہ آپ کو یاد ہو گیا، آپ سمجھتے ہیں تو آپ اس کو اب ریوائز کریں. ریوائز کے لیے ایک بات آپ بہت یاد رکھیے گا کہ روٹ لرننگ نہیں کرنی. روٹ لرننگ سے انسان یاد تو کر لیتا ہے لیکن وہ اس کی شارٹ ٹرم میموری میں رہتی ہے اور پھر کچھ عرصے بعد وہ نکل جاتی ہے. ریوائز کرنے کا جو بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کو آنسر یاد ہو گیا کسی بھی کویسچن کا تو آپ اسے پیپر پہ لکھ کے یاد کریں. جب ہم لکھ کے یاد کرتے ہیں تو وہ چیز نہ صرف ہمارے پیپر پہ آ جاتی ہے بلکہ ہمارے مائنڈ میں بھی چھپ جاتی ہے. یا پھر آپ جو ہے ویژولائز کر کے پڑھیں، یعنی اپنے ذہن میں اس کو ریکال کر کے پڑھیں. تو یاد رکھیے کہ ریوائز کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ ایک جرمن سوشل سائنٹسٹ ہرمن ایبنگ ہاؤس نے ہمیں بتایا ہے اپنے فارگیٹنگ کرو کے ذریعے کہ چیزیں ہمارے مائنڈ میں 24 آورس تک 100% رہتی ہیں، لیکن ہر دن آنے والے دن میں ہم اس کو 10% کے حساب سے بھولتے جاتے ہیں. اگر ہم چیزوں کو ریوائز نہیں کریں گے تو ہم کبھی بھی چیزوں کو جو ہم نے لرن کی ہے، جو انڈرسٹینڈ کی ہے، وہ اپنی میموری میں سیو نہیں کر سکتے. تو مجھے امید ہے کہ اسٹوڈنٹس آپ اپنی اسٹڈی میں اس ٹیکنیک کو جو بہت زیادہ ایکٹیو ہے، جو بہت زیادہ اچھی ہے، اس کو اپلائی کریں گے اور اس کی مدد سے آپ اپنی لرننگ اور میمورائزیشن کو بہت اسٹرانگ کریں گے انشاءاللہ، اور ایک اچھا رزلٹ پانے میں ضرور کامیاب ہوں گے. آپ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، اگر اس پروگرام سے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو کوئی چیزیں سمجھ میں آ رہی ہیں، آپ کو کوئی اس سے فائدہ ہو رہا ہے، تو اس پروگرام کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں کہ
علم پھیلانا، نیکی پھیلانے کی بات ہوتی ہے. اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں. اور ایک آخر میں جو میں بات کہنا چاہوں گی وہ آپ سے کہ یہ جو سیریز میں یہ پروگرام جو ہم کر رہے ہیں کہ ورلڈ فاسٹسٹ لرننگ اینڈ میمورائزیشن ٹیکنیک، اس کو آپ نے جتنے بھی اس کے پارٹس ہیں، چاہے وہ 4 ہوں یا 5 ہو، وہ آپ نے سارے دیکھنے ہیں اور ان کو آپ نے اسٹڈی میں ضرور اپلائی کرنا ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.